ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 6 بہت ہی خوبصورت احادیث پلیز ضرور سنیے گا اور اسکپ بالکل مت کیجیے گا۔ ہمارے نبی پاک نے ایسی عورتوں کو جنت کی بشارت دی ہے جن کے نابالغ 1، 2 یا 3 بچے فوت ہو چکے ہوں پھر اس نے اس پر صبر کیا ہو۔ آپ نے دوسرا ارشاد فرمایا کہ شب جمعہ سورۃ دخان کی تلاوت کرنے والا بخشا ہوا ہے۔ تیسرا آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس بھی شخص نے نماز فجر کے بعد سورۃ اخلاص کو 10 دفعہ پڑھا تو اس دن اسے کوئی گناہ نہیں پہنچے گا، اگرچہ شیطان کتنی ہی کوشش کیوں نہ کر لے۔ آپ نے فرمایا کہ جو بھی شخص صلاح میں پہل کرتا ہے وہ غرور سے پاک ہوتا ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ تم جس بھی چیز کو اللہ کے ڈر سے چھوڑو گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے بہتر تمہیں عطا کرے گا۔ اور آپ نے ارشاد فرمایا ایک نماز کے بعد دوسری نماز کی ادائیگی کا انتظار کرنا جنت کے خزانوں میں سے ہے۔ اور آپ نے ارشاد فرمایا جس کسی نے بھی میری حدیث کو سنا اور ویسے ہی آگے پہنچا دیا وہ قیامت میں میری شفاعت کا حقدار ہوگا۔ سبحان اللہ۔